السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تہ دل سے استقبال کرتے ہیں آپ سبھی کا ہمارے اس محمدی گیان ہندی اسلامک چینل پر۔ میں ہوں محمد فیض اور آپ دیکھ رہے ہیں محمدی گیان ہندی اسلامک چینل۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سبھی سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے اس محمدی گیان ہندی اسلامک چینل کو آپ سبھی کے ساتھ کی بہت ضرورت ہے، تو اس چینل کو دل سے سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کیجیے۔ چلیے اللہ کے پیاروں، آج کی اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون